بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں انعام خان اور آپ دیکھ رہے ہیں کے پی کے بائی اینڈ سیل۔ اللہ آپ سب دوستوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ آج جو گاڑی آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں، یہ ٹویوٹا کرولا الٹس 2005 ماڈل ہے، جو اونر کے مطابق اندر سے 100% اوریجنل ہے، سیل بائی سیل ہے، کوئی سیل اس گاڑی کا ڈیمیج نہیں ہے۔ آپ ویڈیو میں ملاحظہ فرما رہے ہیں، ماشاءاللہ برینڈ نیو کنڈیشن میں یہ گاڑی اندر سے آپ دوستوں کو ملنے والی ہے۔ آٹومیٹک گیئر ٹرانسمیشن ہے، فل آپشن گاڑی ہے، الائی رم اس گاڑی کے اندر موجود ہے، برینڈ نیو 0 میٹر اس کے ٹائر آپ دوستوں کو مل جاتے ہیں، ابھی ریسنٹلی لگائے گئے ہیں۔ اونر کے مطابق انجن وائز گاڑی 100% اوکے ہے، صاف ستھرا انجن آپ ویڈیو میں ملاحظہ فرما رہے ہیں ماشاءاللہ، پاور فل اور ساؤنڈ لیس انجن انشاءاللہ اس گاڑی کا آپ دوستوں کو ملنے والا ہے۔ ایئر کنڈیشن اور ہیٹر ورکنگ کنڈیشن میں ہے، صاف ستھرا ڈش بورڈ ہے، کہیں سی بھی گاڑی زنگ آلود نہیں ہے، کہیں سی بھی گاڑی ڈسٹی وغیرہ نہیں ہے۔ ایل سی ڈی اس گاڑی کے اندر موجود ہے، میوزک سسٹم بھی آپ دوستوں کو مل جاتا ہے۔ اونر کے مطابق یہ گاڑی لاہور رجسٹر ہے، اور اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن آپ دوستوں کو خیبر پختونخوا پشاور مل جاتی ہے۔ کاغذات اس گاڑی کے مکمل موجود ہے، ٹوکن ٹیکس پیڈ گاڑی ہے، تو کاغذات اور ٹیکس کے متعلق آپ دوست بے فکر اور بے غم ہو جائے۔ اونر کے مطابق اندر سے گاڑی 100% اوریجنل ہے، باہر سے اس گاڑی کا چھت، ڈگی، بونٹ یہ مکمل اوریجنل ہے، صرف چاروں دروازے نیچے سے شاور کیے گئے ہیں۔ آپ یہی سمجھ لیں کہ 80% یہ گاڑی اوریجنل ہے، اور 20% اس گاڑی کے اندر شاور موجود ہے۔ آپ جب بھی گاڑی خریدنے جائے تو اپنی تسلی بھی لازمی کر لیجئے، ہمیں جو اونر بتاتے ہیں ہم وہی بات آپ دوستوں تک شیئر کر دیتے ہیں۔ اونر کا رابطہ نمبر نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ اونر سے رابطہ کرنے کے بعد گاڑی کو پشاور میں وزٹ کر سکتے ہیں۔ ڈیمانڈ آپ دوستوں کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، یہ اونر کی ڈیمانڈ ہے، انشاءاللہ اس ڈیمانڈ میں کمی پیشی ہو جائے گی، کنڈیشن کے حساب سے اس کی ڈیمانڈ انتہائی مناسب ہے۔ گاڑیاں آج کل بہت مہنگی ہو گئی ہے، بہرحال آپ جب اونر سے رابطہ کریں تو ڈیمانڈ کے متعلق، یا اگر آپ کو مزید کچھ معلومات چاہیے تو وہ آپ کو اونر سے ہی مل جائے گی۔ جاتے ہوئے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔